بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم خواتین وبر رمضان الحمدللہ شروع ہو گیا پہلی رمضان ہے آج کل سے ہم سب انشاءاللہ و تعالی روزہ رکھیں گے لیکن کیا صرف روزہ رکھ لینا کافی ہے صبح سے شام تک اللہ کو ہماری بھوک تو نہیں چاہیے یہ سارا معاملہ اپنے نفس کو قابو کرنے کا ہے اور یہ وہ عبادت ہے جو اللہ کے لیے ہے میں اپنے گربان میں چھاپ کے دیکھنا چاہتا ہوں کہ میں اللہ سے کتنا فراڈ کرنے کی کوشش کرتا ہوں چیز بیچتے ہوئے چیز خریدتے ہوئے معاملہ طے کرتے ہوئے گفتگو کرتے ہوئے کسی کو دیکھتے ہوئے زکوٰۃ دیتے ہوئے زکوٰۃ نہ دیتے ہوئے کون کون سا معاملہ ہے جس میں میں روز اللہ سے فراڈ کر کے اپنے آپ کو مسلمان کہنے کی کوشش کرتا ہوں میرا طور طریقہ مسلمانوں والا پتہ نہیں ہے کہ نہیں ہے لیکن میں ہر بات پہ یہ کہتا ہوں کہ اللہ نے چاہا تو ہو جائے گا اللہ نے میرے لیے کوڈ آف لائف دے دیا ہوا ہے اسے بتا دیا ہوا ہے قرآن کے ذریعے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کے ذریعے حادیث کے ذریعے کہ کیا نہیں کرتا میں وہ سب کچھ کرنے کی کوشش کرتا ہوں جس سے مجھے منع کیا گیا ہے پھر میں یہ کہتا ہوں کہ میری دعا قبول کیوں نہیں ہوتی انگریز ترقی کیوں کر رہا ہے فلاں ترقی کیوں کر رہا ہے انگریز کے ملک میں جا کے جو لوگ دیکھتے ہیں انہیں نظر آتا ہے کہ وہاں رمضان کے لیے الگ سٹالز لگ جاتے ہیں وہاں چیزوں کی قیمتیں کم کر دی جاتی ہیں وہاں ذخیرہ اندوزی نہیں ہوتی وہاں کرسمس پر بازار لگتے ہیں میلوں لمبے بازار لگتے ہیں کم قیمتوں پر ہم سٹور کر لیتے ہیں چھپا لیتے ہیں ذخیرہ اندوزی کرتے ہیں اور پھر ہم یہ کہتے ہیں کہ رحمتوں کے مہینے میں ہم پر برکتیں نازل نہیں ہوئیں ذرا سوچئے گا ذرا دیکھیے گا کہ کل صبح سے بلکہ آج سے ابھی سے ہم کتنے مسلمان ہیں اور ہمارے کون سے معاملات ہیں جن پر اللہ تعالیٰ ہمیں خواہ مخواہ معاف کر دے گا اور اگر کہیں گرفت ہو گئی تو پھر ہم کیا کریں گے اصل موضوع کی طرف آتا ہوں یہ تو وہ حقیقت ہے جس سے ہم روز دو چار ہوتے ہیں میں تو ستر برس کا ہو گیا آج پورا ستر برس کا ہو گیا جانے ستر برس سے ہوں یا اس سے کچھ کم سے ہوں یہی کچھ دیکھ رہا ہوں یہی کچھ کر رہا ہوں لیکن زندگی کے معمولات کچھ اور بھی ہوتے ہیں آئیے ان کی طرف چلتے ہیں میں نے بہت دفعہ آپ حضرات سے اپنی بہنوں سے بھائیوں سے یہ کہا کہ سیاستدان بہت چالاک ہوتا ہے وہ جو کہہ رہا ہوتا ہے وہ آج کے لیے ابھی کے لیے نہیں کہہ رہا ہوتا وہ کہنے سے پہلے ایک سکرپٹ تیار کرتا ہے یا بہت سارے سیاستدان مل کے سکرپٹ تیار کرتے ہیں یا غیر سیاستدان سکرپٹ تیار کرتے ہیں اس سکرپٹ پر عمل کرنے کے لیے جیسے فلم کی کہانی لکھی جاتی ہے اس طرح سیاسی سکرپٹ بھی تیار کیا جاتا ہے میں ایک سیاسی کارکن ہوں رہا ہوں پتہ نہیں آئندہ ہوں گا کہ نہیں ہوں گا لیکن یہ مجھے پتہ ہے کہ سکرپٹ لکھنا کتنا ضروری ہوتا ہے اس پر عمل درآمد کے لیے کیا حکمت عملی اختیار کی جاتی ہے یہی کام میں کرتا تھا یہ کام مجھے آتا ہے تھوڑا تھوڑا اور میں نے یہ سیکھا ایک دو دن میں نہیں مدتوں لگا کے سیکھا جانتا ہوں جو بات میں بطور سیاستدان آج کر رہا ہوں وہ آج کے لیے نہیں ہے ممکن ہے وہ سال بھر کے لیے ہو ممکن ہے وہ چھ مہینے کے لیے ہو ممکن ہے وہ تین مہینے کے لیے ہو ممکن ہے وہ دس سال بعد کی ہو اور میں اس کے ایک مرحلے پر بات کر کے کچھ کہہ کے چلا جاؤں تاکہ میرے بعد آنے والا وہاں سے جب بات کو اٹھائے گا تو وہ یہ کہے گا کہ مجھ سے پہلے یہ بات آپ کو کہی جا چکی ہے تو سیاستدان جب بات کہے تو اس کی بات کو ایسے ہی نہ لے لیا کرے بھلے وہ تھرڈ کلاس سیاستدانی کیوں نہ ہو بھلے وہ پائے کا سیاستدانی کیوں نہ ہو جتنا گہرا سیاستدان ہوگا اتنا وقت سے پہلے آپ کے سامنے بات رکھ دے گا چونکہ اس کو پتا ہوگا کہ میں نے کس سکرپٹ پر کام کرنا ہے کس کہانی کی تکمیل کرنی ہے کیسے اس پر عمل کرنا ہے کون کون سے کردار اس میں ڈالنے ہیں ان سے کس طرح کے کام لینے ہیں اور کیوں کر لینے ہیں یہ میں جانتا ہوں چونکہ میں سیاستدان ہوں چونکہ میں لیڈر ہوں چونکہ میں رہنما ہوں چونکہ میں پارٹی کا صدر ہوں کیونکہ پارٹی میری ملکیت ہے اس لیے میری آج کی گفتگو کو دھیان سے سنیے گا میں کیا آپ کی خدمت میں پیش کرنے لگا ہوں میرے ساتھی نے مجھ سے پوچھا آ کے کہ کیا کہوں گا تو میں نے کہا کچھ نہیں کہوں گا لیکن بہت کچھ کہوں گا اجازت دیجئے کہنے لگا ہوں جب سیاسی نعرہ لگتا ہے تو وہ اس سکرپٹ کا ایک حصہ ہوتا ہے جو لکھا جا چکا ہوتا ہے نعرہ لگتا ہی تب ہے جب سکرپٹ تیار ہوتا ہے اگر سکرپٹ تیار نہ ہو تو نعرہ نہیں لگتا سکرپٹ تیار تھا تو چھ نکات کا نعرہ لگا سکرپٹ تیار تھا تو روٹی کپڑا مکان کا نعرہ لگا سکرپٹ تیار تھا تو نظام مصطفیٰ کا نعرہ لگا سکرپٹ تیار تھا تو تبدیلی کا نعرہ لگا تیار تھا تو نئے پاکستان کا نعرہ لگا حقیقی آزادی کا نعرہ لگا انصاف کا نعرہ لگا جانے کون کون سے مذاق میں نے اس ملک میں دیکھے اب تو میں نے جیسے پہلے بھی کہا تھا چراغے سہری ہوں تم آ رہا ہوں جانے کب بلاوا آ جائے گا اور میں چلا جاؤں گا لیکن کچھ نہ کچھ آپ کو بتا کے ضرور جا رہا ہوں یہ جو گنڈا پور صاحب ہیں فارمر چیف منسٹر کے پی کے انہوں نے ایک بات کی اور انہوں نے یہ کہا کہ الف بے جیم دال سین شین سواد سے بات کر سکتا ہے وہی وہ کر سکتا ہے اور اسی نے عمران خان کے لیے سب سے زیادہ کوشش کی بات کی عمران خان کے لیے راستے کھولنے کی کوشش کی یہ بات انہوں نے کیوں کی کیا موقع تھا کیا کوئی ایسا موقع تھا کہ یہ بات کی جاتی کیا کوئی ایسا واقعہ ہوا تھا کہ جس پر یہ بات کرنے کی ضرورت تھی اور پھر ان پر تنقید کن لوگوں نے کی اور کیوں کی پی ٹی آئی کے اندر ایک مزاج ہے کہ وہ کسی پر اعتبار نہیں کرنا چاہتے نہ ان کی پارٹی کے بانی اعتبار کرنا چاہتے تھے ماں سوائے چند غیر سیاسی لوگوں کے اور نہ پی ٹی آئی کے اندر کے سیاسی لوگ اپنے ساتھیوں سے کوئی بات شیئر کرنا چاہتے ہیں نہ کسی پر اعتبار کرنا چاہتے ہیں اور اگر کوئی انیشیٹو لے لے تو اس پر لیبل لگا دیتے ہیں یہ پرو اسٹیبلشمنٹ ہے یہ پرو فلاں ہے یہ پرو فلاں ہے یہ جھوٹ ہے یہ فرانہ ہے یہ غدار ہے, ہے یہ نہیں غدار ہے یہ عام سی چیزیں ہیں جو ہم روز پر زندگی میں دیکھ رہے ہیں جو میں آپ سے گزارش کر رہا ہوں اس کو اسی سیکوینس میں ذرا غور کیجئے گا اور میں آپ کو جہاں پہنچاؤں گا وہاں آپ کے لیے یہ آسانی ہو جائے گی کہ آپ یہ انیلیسس کر سکیں گے خود بخود اور اس کی روشنی میں آپ مستقل طور پر انیلیسس کر لیا کریں گے کہ واقعات کہاں جانے لگے ہیں اور کیوں جانے لگے ہیں انہوں نے بات کر دی انہوں نے ایک وفاقی وزیر کا نام لے کے بات کر دی ان پر تنقید شروع ہو گئی کہ پارٹی کے اندر تحقیقات ہوگی پوچھ پوچھ تاچھ ہوگی ان سے سوال جواب ہوگا انویسٹیگیشن ہوگی انہوں نے ایسا کیوں کہا جنہوں نے انویسٹیگیشن کرنی ہے ممکن ہے وہ بھی اس کا حصہ ہو جنہوں نے کروانی ہے وہ بھی ممکن ہے ان کا حصہ ہو مجھے اس بات کا علم نہیں ہے لیکن میں تو صرف کڑیاں جوڑ کر دینے لگوں صدر پاکستان کا عہدہ سیاسی نہیں ہے قطن سیاسی نہیں ہے. غیر سیاسی عہدہ ہے اور غیر سیاسی اس لیے ہے کہ صدر ریاست کا صدر ہے وفاق کی علامت ہے وفاق کی علامت وزیر آزم نہیں ہوتا صدر ہوتا ہے اور صدر ریاست کا صدر ہوتا ہے کسی صوبے کے حوالے سے نہیں پورے ملک کے حوالے سے اور جب صدر اوت اٹھا لیتا ہے تو وہ پارلیمنٹ کا حصہ ہو جاتا ہے اور پارلیمنٹ میں تمام جماعتیں اپوزیشن حکومت غیر جماعتی جماعتی جو بھی کچھ ہو وہ سب اس کا حصہ ہوتی ہیں اس حوالے سے صدر پارلیمنٹ کا حصہ ہے ریاست کا سربراہ ہے حکومت کا نہیں ریاست کا سربراہ ہے وہ غیر سیاسی ہوتا ہے وہ کسی پولیٹیکل پارٹی کی نمائندگی نہیں کر رہا ہوتا آپ کو یاد ہوگا کچھ روز پہلے یہ خبر آئی کہ شہباز شریف صاحب اور صدر پاکستان کی ملاقات ہوئی اور صدر پاکستان نے کچھ امور پر ناراضگی کا اظہار کیا کیا ہوگا صدر بڑا ہوتا ہے کر سکتا ہے لیکن کیا ہے ناراضگی کیا یہ ناراضگی ہے کہ پنجاب میں اتنے ڈویلپمنٹ فنڈ پیپلز پارٹی کے لوگوں کو نہیں ملے یا یہ ناراضگی ہے کہ بلوچستان کو دس ارب روپے پنجاب نے کیوں دینے کا بات کی یا فیصلہ کیا یا دے دیے کیا ہے یقیناً یہ بات نہیں ہے بات کچھ اور ہے اور یہ دیکھیں یہ غور کیجئے کہ جب یہ حکومت بنی تھی تو یہ کن بنیاد پر اکٹھے ہوئے تھے کون کون سے عوضے تھے جو پیپلز پارٹی نے اپنے پاس رکھنے چاہے تھے ریاست کے آئین کے مطابق آئینی عہدے انہوں نے اپنے پاس رکھے تاکہ آنے والے انتخابات میں وہ جواب دے نہ ہوں صدر کا عہدہ چیئرمین سینٹ کا عہدہ گورنر دو صوبوں کی چیف منسٹری یہ وہ چیزیں ہیں جن پر جواب دہی کم ہے اور اگر حکومت پر تنقید ہوگی وفاقی حکومت پر تو وہ شہباز شریف اور ان کی وزراء پر ہوگی صدر پاکستان پر نہیں ہوگی وہ یہ کہہ دیں گے میرے پاس تو اختیار ہی نہیں ہے میں تو کر ہی نہیں سکتا میں تو اپنے آفس میں چپڑاسی پرائم منسٹر کی مرضی کے بغیر نہیں رکھ سکتا بات بھی ٹھیک ہے لیکن اوید حاشمی نے کہا تھا کہ آصف زرداری نے پی ایچ ڈی کی ہوئی ہے پولیٹکس میں جتنا کتنا میں جانتا ہوں جتنی کتنی میری ملاقات ہے آصف زرداری ایک ذہین سیاسی شخصیت کے مالک ہے میں ذہین سیاسی شخصیت کا مالک کہہ رہا ہوں میں ان کو نواب زدہ نصر اللہ خان ہی کہہ رہا جوڑ توڑ نہیں کہہ رہا ذہین سیاسی شخصیت کے حوالے سے بات کر رہا ہوں جو سوچتے ہی سیاست کے حوالے سے ہیں جن کی اور دلچسپی اگر کوئی ہے تو اس کو وہ پسے پش ڈال دیتے ہیں جب وہ سیاسی معاملات کو لے کر چلتے ہیں تو وہ سوئنگ کرتے ہیں کبھی ان سوئنگ ہوتی ہے کبھی آؤٹ سوئنگ ہوتی ہے مجھے تو کرکٹ نہیں آتی ادروائز ممکن ٹرمینالوجیز میں پوری بات آپ کے سامنے کر دیتا لیکن وہ خیرپور پور والی اور چھکھر اور پتہ نہیں کہاں کہاں جا کے جو تقریریں کر رہے ہیں اور قید و بند کی بات کر رہے ہیں یہ کہتے ہیں کہ جیل دو سال بعد بولتی ہے اگر جیل میں نہیں رہنا آتا تو کرکٹ کے میدان بنا لیتے کرکٹ کھیلتے فلانا کرتے فلانا کرتے یوں کرتے یوں نہ کرتے انہوں نے عمران خان صاحب کو حدف تنقید کیوں بنا رکھا ہوا ہے کنڈا پور عمران خان کی رہائی کے حوالے سے وفاقی وزیر کا نام لے رہے ہیں اور پریزیڈنٹ پاکستان اس وزیر کو اپنے بہت قریب رکھتے ہوئے عمران خان پر تنقید کر رہے ہیں کہیں نہ کہیں کوئی تکون تو بنی ہوگی چکور تو بہرحال نہیں ہے پاکستان میں تکون ہی کام کرتی ہے کسی زمانے میں اور طرح کی تکون ہوتی تھی اب اور طرح کی تکون ہے کرتی تکون ہی کام ہے چکور تو کام کر ہی نہیں سکتا اس سے ہوتا ہی نہیں ہے جب آصف حزاری صاحب عمران خان پر ناراضگی کا یا عمران خان پر تنقید کا اظہار کرتے ہیں اور شہباز شریف صاحب سے ان کی حکومت کے حوالے سے کچھ چیزوں پر جواب طلبی کرتے ہیں اور جو ویڈیو باہر آئی اس پہ تلخی نظر آتی ہے چہرے پر ہاتھ پر اشارے میں اور اشاروں کناروں کی بات نہیں تھی کھلم کھلا بات تھی باقی لوگوں کی آپ فیس ریڈنگ کر لیں اس ویڈیو کو دیکھ کے ان کی آپ باڈی لینگویج دیکھ لیں پالیٹکس میں بہت ضروری ہوتا ہے کہ جب آپ اپنے مخالف فریق سے یا اپنے حریف سے یا اپنے حلیف سے گفتگو کر رہے ہوں تو وہ آپ کی بات کو کس طرح رسیف کرتا ہے یہ اس کے جسم کی عرقات و سکنات آپ کو بتا دیتی ہیں چہرے کے آثار بتا دیتے ہیں وہ جو فیس ریڈر ہوتے ہیں وہ بھی پولیٹیشنز کی طرح کام کرتے ہیں اور پولیٹیشنز ان کی طرح فیس ریڈنگ کرتے ہیں ایسے میں یہ قریب قریب کے واقعات ہیں سارے چند دنوں کے وقفے کے بعد آصف زرداری صاحب کی شہباز صاحب سے ملاقات سیاسی نعرے عمران خان پر تنقید وزیر کا نام آنا وزیر بھی ایسا جو چہتا ہو اس کا نام آنا اور پھر آگے بڑھ کے عدالت میں چیزوں کا چلے جانا عدالت سے بیماری کے حوالے سے بات آنا کتنی دفعہ عدالتوں کے دروازے کھٹکھٹائے گئے اسلام آباد میں کس قدر اس پہ تنقید ہوئی کس قدر اس پہ لے دے ہوئی کبھی ادھر سے کبھی ادھر سے ہوتی تو رہی ہم جانتے ہیں اور کتنی دفعہ ایسا ہوا کہ توہین عدالت کی درخواست بھی دی گئی تو کچھ نہیں ہوا کیس کی جلد سنوائی کی درخواست بھی دی گئی تو کچھ نہیں ہوا پھر کیا ہوا پھر ایک رات کو جب کہ پی ٹی آئی کی لیڈرشپ کو یہ پتا تھا کہ عمران خان صاحب کی آنکھ کا معاملہ ہے آنکھ لڑی تو نہیں اب اس عمر میں کیا لڑے گی اور اس عمر میں آنکھ کیا ٹھیک رہے گی اس عمر میں آنکھیں کمزور ہو ہی جاتی ہیں جسم کے قوا بھی کمزور ہو جاتے ہیں اعصاب بھی کمزور ہو جاتے ہیں لیکن بقال رانہ سنا اللہ کے کہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ میں ہر بات پہ نہ کروں گا اور میں بڑا مرد مومن بن جاؤں گا یا میں بڑا کوئی ایسا مرد بن جاؤں گا جس کو کوئی ڈھا نہیں سکتا جس کو کوئی گرا نہیں سکتا مرد آہن ہوگا جیل مرد آہن نہیں رہنے دیتی جیل حالات خراب کر دیتی ہے ڈاکٹروں نے اپنی بات کی اور بات آئی پچیاسی فیصد آنکھ خراب ہو چکی ہوئی ہے پھر بات آئی ستر فیصد ٹھیک ہو چکی ہوئی ہے پانچ سات دن میں ہی پچاسی فیصد خراب تھی بہتر فیصد ٹھیک ہو چکی ہے اٹھائیس فیصد خراب رہ گئی ہے پہلے پندرہ فیصد ٹھیک تھی اب اٹھارہ فیصد بیس فیصد بائیس پرسینٹ پچیس پرسنٹ خراب ہے باقی ٹھیک ہو گئی ہے اب اینک لگا لی جائے گی اینک تو پہلے بھی لگی ہوئی تھی اس عمر میں اکثر لوگ اپنی آنکھوں کا آپریشن کروا چکے ہوتے ہیں اور لینزز لگ جاتے ہیں لینزز لگے ہوں تو عام آدمی پہچان نہیں سکتا لینز ہے کہ نہیں لگا لیکن قدرتی عمل ہے اور قدرتی عمر بھی ہے قدرت کا اپنا نظام ہے جسم میں کمزور ہونا ہوتا ہے عدالت کے حکم پر ملاقات بھی ہو گئی تفصیل بھی آ گئی اور پھر اس کے بعد دھرنا آ گیا سڑکیں بند کر دی سڑکیں بند کرنے کی کیا ضرورت پیش آئی تھی جب آپ کو پتہ تھا کہ علاج ہو رہا ہے اور آپ کو پتہ تھا کہ یہی علاج ہونا ہے آپ کو پتہ تھا کہ ڈاکٹر کون سے دیکھ رہے ہیں آپ کا رابطہ بھی تھا ان ڈاکٹرز کے ساتھ آپ انآفیشلی بھی مل رہے تھے آفیشلی بھی مل رہے تھے آپ سے بھی براہ راست بات ہو رہی تھی میں نے کل بھی بات کی تھی کہ ایا صادق کے دفتر سے ہی سارے راستے نکلتے ہیں اور وہیں سے نکلتے رہیں گے تو جب یہ بات ہو رہی تھی تو آپ کو پتا تھا نا میں جو کہہ رہا ہوں نا آپ سے کہ سیاستدان کی بات کو ایسے ہی نہ لیا کریں اس کے پیچھے ایک پوری بیک گراؤنڈ ہوتی ہے اور وہ آنے والے وقت کو سمجھ رہا ہوتا ہے ایک کوشش کی گئی کامیاب ہوئی کہ ناکام اس پر تبصرہ نہیں کرنا چاہتا یہ میرا کام نہیں ہے میرا کام یہ ہے کہ میں نشاندہی کر کے آپ کے سامنے رکھوں اور آپ کو فیصلہ کر لیتا ہوں کہ آپ نے کیا سوچا آپ کیا سمجھ رہے ہیں ایسے میں پارلیمنٹ کے اندر دھرنا ہو گیا پہلے بھی ہوتا تھا یہ دھرنا کچھ اور طرح کا تھا ایک اکیلا فرد بھی بیٹھا ہوا ہے سڑک کے کنارے ایک چھوٹی سی بچان پہ یا دیوار پہ اکیلا محمود خان رچک زئی میں نے محمود خان رچ زئی کے بارے میں آپ کو بتایا تھا کہ میاں نواز شریف نے ان پر اور افتخار گیلانی پر مشتمل ایک کمیٹی بنائی تھی کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹس کے لیے لیکن اسمبلی ٹوٹ گئی تھی اس نے ٹوٹی جانا تھا ان کو بھی پتہ تھا کہ کیا ہو رہا ہے تو وہ بیچ میں ہی رہے گیا سب کچھ وہ تقریریں وہ معاملات وہ اشارات معاملات تو کہیں اور تھے جیسے میں نے آپ سے کہا سکرپٹ پہلے تیار ہوتا ہے جنہوں نے عمل کرنا ہوتا ہے ان کو تو پتا ہوتا ہے جن پر عمل ہونا ہوتا ہے ان کو بھی پتا ہوتا ہے کیوں ہوتا ہے اس لیے کہ یہ سکرپٹ کا حصہ ہوتا ہے ایسے حالات میں جب دھرنا ختم کر دیا گیا اور پھر پشاور ہائی کورٹ کا بھی حکم آ گیا اس پر بھی فوراً عمل ہو گیا سڑکیں خالی ہو گئیں دس بارہ لوگ مر گئے مریض ایک شخص کی آنکھ کو بچانے کے لیے لیکن کیا یہ معاملہ اتنا ہی آسان ہے اتنا ہی سہل ہے ایسے ہی ہے نہیں ایسے نہیں ہے یوں معلوم معلوم ہوتا ہے کہ روایتی تھیری جو پاکستان کی پالیٹکس کی ہے اس پر اختلاف رائے ہے میں لفظ استعمال کر رہا ہوں روایتی تھیری پر تحریری تحریری طور پر ہوتی ہے اس پر تجربے کیے جاتے ہیں یہ کوئی سالٹ چیز تو نہیں ہوتی کہ یہ ہے ہی ہے اس میں فرق بھی آتا ہے وہ وقت کے ساتھ ساتھ تبدیل بھی ہوتی ہے لیکن جس روایت پہ چلا جاتا ہے وہ موجود رہتی ہے ڈیوییشن ہو جاتی ہے ہو بھی سکتی ہیں ہوتی بھی رہتی ہیں ہونی بھی چاہیے کیا ہم یہ جانتے ہیں کہ اب جو کچھ اس وقت ہو رہا ہے یا جس کی آواز سنائی دے رہی ہے کہیں ہلکی ہلکی مدھم مدھم موسیقی کی آواز ساز کی آواز تان سارنگی طبلہ ستار ان کی جو باریک باریک مدھم مدم مدر مدر آواز سنائی دے رہی ہے وہ کیا کہہ رہی ہے وہ کیا کہنا چاہ رہی ہے کیا وہ یہ کہہ رہی ہے کہ پارلیمنٹ کے اندر سے ایک مخلوط حکومت بنے جو نیشنل کنسنسس کی بات کرے یہ معیشت کے حوالے سے کنسنسس کی جو بات تھی یہاں بھی ریسنٹلی بنگلہ دیش کے انتخابات میں بھی یہ بات آئی تھی کہ وہ تمام جماعتیں جو انتخاب لڑ رہی ہیں وہ مل کے حکومت بنا لیں کیا پاکستان میں اس کا کوئی امکان ہے مجھے نہیں پتہ ہے کہ نہیں ہے لیکن کہیں نہ کہیں سے کوئی آواز سننے کو تو ضرور مل رہی ہے ایک ایسی بات ہے جس کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے لیکن میں پھر بھی کہہ دیتا ہوں وہ یہ کہ یہ جو ساری زندگی کی امیونٹی مل گئی ہوئی ہے اس نے بھی تو کوئی کام کر کے دینا ہے وہ ملک کے لیے ہے وہ قوم کے لیے ہے وہ اداروں کے لیے ہے کس کے لیے ہے کہیں نہ کہیں کچھ نہ کچھ تو ایسا ضرور ہے لیکن میں یہ آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں یا آپ کو بتانا بھی چاہتا ہوں کہ آپ اس پہ غور کیجئے کہ روایتی تھیری پر اختلاف کے باوجود ہم کہاں کھڑے ہیں ہم کیوں کھڑے ہیں یہاں کیا ہم کھڑے رہیں گے کیا, ہم رہیں گے؟ کیا ہماری ٹانگیں یہاں کھڑے کھڑے شل ہو جائیں گی یا ہم تھک کے بیٹھ جائیں گے ہم کیا کریں گے کتنا کوئی شخص کھڑا رہ سکتا ہے؟ نہیں کھڑا رہ سکتا سہارا چاہیے ہوتا ہے کہتے ہیں ڈوبتے کو تنکے کا سہارا مل جائے تو وہ بھی بہت کافی ہوتا ہے ایسے میں میں نے آپ سے پوچھا اور آپ کو یہ گزارش کی کہ ہم کیوں کھڑے ہیں کیا ہمیں معلوم ہے کہ ہمارا راستہ کیا ہے اگر ہمیں اپنے راستے کا علم ہے تو پھر ہم چل کیوں نہیں رہے اور اگر ہم چلنا چاہتے ہیں تو پھر ہم کھڑے کیوں ہیں اور اگر ہم کھڑے ہیں تو کیا تھکنے کے لیے کھڑے ہیں تو تھک تو چکے تھکنے کی بات تو اب ختم ہو گئی اب تو آگے کی بات کرنی پڑے گی کسی منزل کی تلاش پہ جانا پڑے گا اور جب تک منزل طے نہ ہو کوئی راستہ تلاش نہیں کرتا کہ اس منزل کا راستہ کیا ہے یہ سیٹلائٹ کے ذریعے یہ ڈرونز کے ذریعے یہ جیسے تیسے بھی راستے معلوم کیے جاتے ہیں پر پرانے زمانے میں تو ستاروں کے ذریعے پتہ کیے جاتے تھے یہ جو مختلف طریقے آگے میں ہیں ڈیولپمنٹ کے نتیجے میں یہ بھی تھیری کے نتیجے میں ہی آئے ہوئے ہیں بہت ساری تھیریز موجود ہیں ان میں سے جس تھیری پر ہم عمل کر رہے ہیں اس کا تقاضا یہ ہے کہ ہمیں منزل کی نشاندہی ہو اور اگر کسی کو منزل کی نشاندہی ہے تو وہ اس کو ہے جس کے پاس سکرپٹ ہے میرے پاس تو نہیں ہے بلکل نہیں ہے میں تو یہ سمجھ سکتا ہوں کہ سکرپٹ کے بغیر ہو نہیں سکتا اس لیے کہ میں ایک پولیٹیکل ورکر ہوں اور پولیٹیکل ورکر کے طور پر میں یہ جانتا ہوں کہ منزل تب ملے گی جیسے سکرپٹ مجھے پتا ہوگا تب ہی میں اس کے لیے کوشش کروں گا اور اگر منزل کی تلاش میں مجھے نکلنا ہے تو مجھے راستے کو پتہ کرنا پڑے گا کہ راستہ کیا ہے کیا وہ راستہ پارلیمنٹ کی راستاریوں سے نکل کر آئے گا یا پارلیمنٹ کے راستے سے ہٹ کر کسی نئے راستے پر جانے کی کوشش ہوگی تو وہ تو نہیں ہو سکتی اس کے راستے تو بند ہیں وہاں تو آنی ہی دیواریں کھڑی ہیں کیا کوئی اور راستہ ہوگا میں نہیں جانتا میں تو یہ جانتا ہوں کہ تمام مزاحمتی ضابطے ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہیں کوئی مزاحمتی ضابطہ اب بچا نہیں ہوا اب مزاحمت ہو نہیں سکے گی اب مزاحمت کرنے کا نتیجہ یہ ہوگا کہ میں اپنے آپ کو کسی دیوار سے جا کے ماروں اور چونکہ میرے پاس کوئی خود کش جیکٹ نہیں ہے اس لیے نہ میں پھٹوں گا نہ دیوار پھٹے گی ہاں یہ ضرور ہوگا کہ میرا سر پھٹے گا اور دیوار اپنی جگہ پر قائم رہے گی اور اگر دیوار تیرہ انچ کی اس سے زیادہ موٹی ہو چوڑی ہو تو پھر یقیناً میرا ہی سر پھٹے گا اور میں کوئی پاگل ہوں کہ میں اپنا سر یہ جانتے ہوئے کہ دیوار بہت موٹی ہے بغیر کسی چھینی یا تھوڑی کے سر سے جا کے اس کو ٹکر ماروں اور یہ کوشش کروں کہ یہاں سے میری منزل کا راستہ نکل ہے غور کیجئے گا میں نے آپ سے کیا گزارش کی میرے پاس آج کہنے کے لیے یہی کچھ تھا اجازت چاہتا ہوں انشاءاللہ کل ملاقات ہوگی